चीक मार चीक मार पहले اب بدتمیزہ خاموش لا الہ کلمہ جی پڑھ لا الہ لا الہ پڑھ لا الہ پتر پڑھ لا الہ کلمہ جی پڑھنا لا الہ لا الہ اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ اپنی زندگی دی آخری حاضری پوری زندگی دی آخری حاضری اج تو بعد حاضر نہیں ہوواں گا اج تو بعد حاضر نہیں ہوواں گا کراں گا لا الہ لا الہ لا الہ الا اللہ رسول اللہ محمد رسول اللہ تو معاف کیتا ہے معاف کیتا ہے جان چھڈی ہے جان چھڈی توبہ کیتی ہے توبہ کیتی نفرت کیتی ہے خدا اب چلیا معاف کرتے جان چھڑ سے توبہ کرتے خدا اب چل جو ارضی دینی دے رہی چیکا مار پہلے ایدے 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 ہے چل چل جلدی کر جلدی بار کر جلدی بار کر جلدی بار کر یار جا دفع ہو جا لا الہ لا الہ الا محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ رسول کے صدقے جان چھڈی اللہ رسول نے صدقے جان چھڈی سلیمان پیغمبر کے صدقے جان چھڈی پیغمبر کے صدقے جان چھڈی میں سورت نو معاف کیتا میں سورت نو معاف کیتا میری آخری حاضری میری آخری حاضری خدا حافظ چلیا خدا حافظ چلیا اج تو بعد اج تو بعد اسے مسلمان سے مسلمان جی بچن پریشان نہیں کراں گا اے چھوٹا بڑا کوشش کر دے خوشبو لاوے سونے کپڑے میں نہیں آواں گا میں نہیں آواں گا جا خدا حافظ اج میری آخری حاضری اج میری آخری حاضری چل مار چکن لو چکن ہڑیاں ماریاں پٹ پٹ جو چل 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 دے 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 نہیں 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 اوتا کر جا اوتا کر بھائی کے اگے اے نہیں مت بنا کر باجی تھوڑا سا نہیں میں نہیں اوتا کر یار کیوں جان چھڑانا باہر اور نہ ہی معاف کیتا اور ہو جا تو باہر ہو جا مرد ہو جا اچھا اچھا تیرے امرود بھی اج ویڈیو وچ آ گئے ڈال ڈال بات لمبا دیوا گا اندر تے گل میں Thank you.
ترجمة